अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है। उम्मीद करदा सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों जिहड़े भैन भरा, सब तो पहला तो जिहड़े नए ने वो मेरे चैनल नूं सबसक्राइब कर दो, लाइक तो शेयर और कमेंट करना ना भुलना, ठीक है। और नाल ही बैल आइकॉन बटन नूं जिहड़ा प्रेस कर दिओ ताकि आने वाली नई वीडियोज़ दे नोटिफिकेशन तुहानूं टाइम नाल मिल सकन। तो दोस्तों अज दी जिहड़ी अपनी वीडियो आ वो कारी शबीर साहब दा बयान, तो सुनते उन्होंने बयान की कह रहे हैं। तो वीडियो लाजमी एंड तक देखा करो। कुछ दोस्त जोड़े थोड़ी जी देख के तो बंद कर देंगे हैं, तो फिर गल की समझ नहीं आती पूरी दी ना। इस वजह तो वीडियो पूरी देखियो, और अगर अच्छी लगे तो अपने राय जोड़े राय का इजहार जोड़ा करना वो कमेंट के लाजमी करियो, ताकि सानू पता चल सके कि वीडियो तैनू अच्छी लगी आ। तो चलो हम वीडियो आप स्टार्ट करते हैं तो सुनते हैं उन्होंने बयान। अल्लाह वाला मस्त मलंग बाबा कहीं जा रहा था। दोपहर का वक़्त था। जाते जाते नींद का गलबा आने लगा। रास्ते में एक दरख्त आया। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। बुजुर्ग दरख्त के नीचे कुछ देर के लिए सो गया। जब सोया, आंख लगी, नींद आई। ख्वाब में इसी दरख्त ने उस बुजुर्ग से मुखातिब होकर कहा, बाबा जी अगर आप मेरे जैसे बन जाते तो क्या ही बात होती। अल्लाह, ख्वाब की दुनिया में जिस दरख्त के नीचे बाबा जी सोया हुआ था, उसी दरख्त ने बाबा जी से मुखातिब होकर कहा, बाबा जी अगर आप मेरे जैसे बन जाते तो क्या ही कमाल की बात होती। ख्वाब की दुनिया में इस बुजुर्ग ने उस दरख्त को कहा, ओए मैं तेरे जैसा बन जाऊं, पहले अपनी खूबी तो बता कि तेरे अंदर खूबी ही क्या है। दरख्त ने कहा, मेरे अंदर खूबी ये है कि कोई मुझे पत्थर मारे ना तो मैं उसे फल देता हूँ। मेरे अंदर खूबी ये कि अगर कोई मुझे पत्थर मारे तो मैं उसे फल देता हूँ। इसलिए तू भी मेरे जैसा बन जा, ताकि तू भी मखलूक खुदा को फायदा दे सके, नफा दे सके। ये सुनकर बुजुर्ग बड़ा हैरान हुआ। अल्लाह वाला मस्त मलंग बाबा बड़ा हैरान हुआ। हैरानी के आलम में पूछा कि ऐ दरख्त, अगर तू इतना ही अच्छा है तो फिर मुझे बताया जाए कि अल्लाह ने तुझे आग की ग़िज़ा क्यों बना दी। फिर तू जलता क्यों है? लोग तुझे आग के लिए इस्तेमाल क्यों करते हैं? तेरे अंदर अगर इतना ही कमाल है तो फिर मुझे बता कि अल्लाह ने तुझे आग की ग़िज़ा क्यों बना दिया। ये सुनकर दरख्त ने जवाब दिया, बुजुर्गो मेरे अंदर खूबी के साथ साथ एक बहुत बड़ी खामी है, जिस खामी ने मेरी खूबी का सत्यानाश किया हुआ, जिस खामी ने मेरी खूबी पर पानी फेरा हुआ। और अल्लाह ताला को मेरी ये खामी इतनी नापसंद है, इतनी नापसंद है कि अल्लाह ने मुझे आग की ग़िज़ा बना दी। बुजुर्ग ने पूछा, वो कौन सी खामी है? दरख्त ने कहा, बाबा जी वो खामी ये है कि जिधर की हवा चलती है ना मैं उधर को हो जाता। अल्लाह, बाबा जी खामी ये है कि जिधर की हवा चलती है ना मैं उधर ही को हो जाता। मतलब ये हुआ कि जिधर की हवा चले उधर को होने वाली, चाहे जान वाली चीज हो या बेजान चीज हो, अल्लाह ताला को नापसंद है। अल्लाह ताला उसे जहन्नम का ईंधन बना देता है, जहन्नम में डाल देता है। जवानों, हमारी सूरत हाल भी उसी दरख्त से मिलती जुलती है। हम भी कुछ ऐसा ही कर रहे हैं कि जिधर की हवा चलती है हम उधर को ही हो जाते हैं। हम नाम लेते हैं हुसैन का, नकल करते हैं यजीद की। हमारे ऊपर कोई भी शख्स 10 मिनट लगा दे हम उसी के हो जाते हैं। मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए भी चले जाते हैं, फिर किसी के कहने पर कंजर खाने में भी चले जाते हैं। उधर को भी पूरे हैं, उधर को भी पूरे हैं। जिधर की हवा चले हम उधर को ही हो जाते हैं। हमारा तन मस्जिद में होता है, मन यारों के पास होता है। खड़े नमाज में होते हैं, हमारी यादें दोस्तों के पास होती हैं।
ہمارا سر سجدے میں ہوتا ہے، ہماری سوچیں کاروبار کی طرف ہوتی ہیں۔ جوانوں، نماز میں بھی خالص بن جاؤ، رب کے عشق میں بھی خالص بن جاؤ۔ ادھر سے حضرت رابعہ بصری آ رہی تھی، ادھر سے ایک نوجوان جا رہا تھا۔ جب ایک دوسرے کے قریب آئے تو نوجوان نے کہا، رابعہ بصری، میں تجھ سے بڑی محبت کرتا ہوں، تجھ سے بڑا عشق کرتا ہوں۔ رابعہ بصری نے کہا، اچھا تو مجھ سے بڑی محبت کرتا ہے، عشق کرتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں، میں تیرے ساتھ عشق کر بیٹھا ہوں، میں تجھے اپنانا چاہتا ہوں۔ رابعہ بصری نے کہا، اچھا اس طرح کر، میری ایک بہن ہے جو مجھ سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے، میں چاہتی ہوں تو اسی سے ہی محبت کر لے، اسی سے ہی عشق کر لے، اسی کو ہی اپنا لے۔ اس نوجوان نے کہا، تیری وہ خوبصورت بہن کہاں ہے؟ رابعہ بصری نے کہا، وہ تیرے پیچھے کھڑی۔ اس نوجوان نے یک لس مڑ کر پیچھے دیکھا تو رابعہ بصری نے نوجوان کے منہ پر ایک تماچا مارا، کہا، بدبخت انسان، محبت رابعہ بصری سے کرتا ہے، تکتا غیروں کو ہے۔ ابھی ہو گیا ہے تیری محبت کا امتحان، تو محبت رابعہ بصری سے کرتا ہے، عشق رابعہ بصری سے کرتا ہے، تکتا غیروں کو ہے۔ اس نوجوان نے اپنے سر میں خاک ڈالی، پیٹا، سر پیٹ کر کہا کہ میں نے دنیا میں سے کسی عورت کے ساتھ محبت کا دعویٰ کیا، جب مڑ کر پیچھے دیکھا تو میرے منہ پر ایک تماچا لگا۔ کہتا ہے، کتنا بدبخت ہوگا وہ انسان جو دعویٰ کرے رب کی محبت کا تکے غیروں کو، جو دعویٰ کرے رب کے عشق کا تکے غیروں کو۔ جوانوں، نماز میں بھی خالص بن جاؤ، رب کے عشق اور معرفت الہی میں بھی خالص بن جاؤ۔ جب تم نماز میں، عشق میں، معرفت الہی میں خالص بن گئے تو پھر ایک لمحہ وہ بھی آنے والا ہے کہ اللہ خود فرمائے گا، وہ میرے بندے، تو میرا ذکر زمین پہ بیٹھ کے کر، میں تیرا ذکر عرش بری پہ بیٹھ کے کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو میرا ذکر گنہگاروں کی صف میں بیٹھ کے کرے گا، بدکاروں کی صف میں بیٹھ کے کرے گا۔ جب میں تیرا ذکر کروں گا تو گنہگاروں کی صف میں بیٹھ کے نہیں کروں گا، بلکہ معصوم فرشتوں کی صف میں۔ جدھر کی ہوا چلے ادھر کو نہ ہو جایا کریں۔ جوانوں، ایک اللہ کے بن جاؤ، ایک اللہ کے بن جاؤ۔ جب تم ایک اللہ کے بن گئے پھر دنیا میں بھی کامیاب بن جاؤ گے، آخرت میں بھی کامیاب بن جاؤ گے۔ میرا اللہ قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے مکمل طور پر اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ، یعنی آدھے تیتر اور آدھے بٹیر بن کر نہ رہو۔ اگر کردار یہی ہوا تو پھر مثال وہی ہوگی کہ دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ چلو جی دوستو، ویڈیو ختم ہوئی۔ دوستو، بیان تے بہت پیارا سیگا جڑا انہوں نے سمجھاؤن دا طریقہ جڑا وہ بھی بہت اچھا سی۔ انہوں نے ایک درخت اور بزرگ دے مکالمے تو گل شروع کی اور دسن دا مقصد یہ سیگا کہ کچھ لوگ ہے نا جڑے دیکھتے ہیں ایک انسان آ وہ تھوڑا جہا غریب آ یا وہ کمزور آ، وہ حق تے بھی آ، تے لوگ کی کرتے ہیں جڑا طاقتور وا او دا ساتھ دیندے نے ہمیشہ، اور جڑا غریب آ یا کمزور آ انہوں نظر انداز کر دیندے آ۔ تے اس چیز تو جڑا نا ہر ایک نوں بچنا چاہیے وا، اور اللہ دا جڑا خوف آ وہ بندے نوں ہمیشہ اپنے دل دے اندر رکھنا ہی چاہیے وا، چاہے کوئی امیر ہوئے، چاہے کوئی غریب ہوئے، چاہے کوئی طاقتور ہوئے، چاہے کوئی کمزور ہوئے، ہمیشہ گل جڑی ہے حق تے سچ دی کرو۔ جدھر دی ہوا ہوئے ادھر دے نہیں ہو جاؤ۔ تے اللہ مبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جڑے حقوق اللہ وا وہ میں تینوں معاف کر سکدا ہاں، لیکن جڑے حقوق العباد آ وہ کدی بھی معاف نہیں ہون گے، کیونکہ جدو حقوق العباد دی گل آ جاندی ہے پھر ایک تیسرا بندہ بھی نال جڑ جاندا جڑا اللہ اور تہاڈے درمیان دے وچ آ جاندا وا۔ پھر اللہ کہندا تیرا تے او دا مسئلہ وا، جب تک وہ تینوں معاف نہیں کرے گا تے میں بھی تینوں معاف نہیں کراں گا۔ اگر اللہ دی ذات تک ہی تہاڈا معاملہ وا، حقوق اللہ دا وا، تے اللہ دی ذات جڑی وہ بڑی رحیم وا، کریم وا، قہار بھی آ، جبار بھی آ، تے اللہ دی ذات جڑی وہ انسان نوں معاف کرن والی بھی آ۔ تے دوستو،
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਝਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਸੀਹਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਖੁਦ ਵੀ ਅਮਲ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਔਰ ਕਮੈਂਟ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਿਓ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸਣਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਓਕੇ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਖੁਦਾ।